बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन किराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन किराम, कुरान मजीद में सूरह अबसा में खुदावंद आलम फरमाता है, और जब ऐसी आवाज़ आएगी कि जिसके नतीजे में इंसान अपने रिश्तेदारों से नाता छुड़ा कर भागेगा, भाई भाई से भागेगा और मियाँ बीवी एक दूसरे से रिश्ता छुड़ा कर भाग रहे होंगे। यकीनन ये वक्त क़यामत का वक्त है, और जैसे कि आप हमारे इस चैनल के तवस्सुस से इस प्रोग्राम को समाअत फरमा रहे हैं कि जिसका नाम है आखिरी वक्त, यानी क़यामत से पहले के हालात और वाक़यात। नाज़रीन किराम, आप देखते हैं कि जब खुदावंद आलम अपनी अशिया को खल्क़ करता है तो वो अशिया, वो मखलूक़ात, चाहे जमादात में से हो, चाहे नबातात में से हो, या किसी भी किस्म की सूरत में हो, जब वो खल्क़ होती है तो उसका एक टाइम और पीरियड हुआ करता है। हम देखते हैं कि ये दुनिया भी खुदा की मखलूक़ात में से एक मखलूक है, और यकीनन इसका भी एक टाइम मुकर्रर है। ये दुनिया जो करोड़ों सालों से आबाद है और मुख्तलिफ वाक़यात इसमें रोनुमा होते हैं, लेकिन याद रखिए कि ये दुनिया भी खुदा की एक मखलूक है और एक दिन इसे फना हो जाना है। लेकिन हम देखते हैं कि जब भी कोई चीज़ फना होती है, जब भी कोई चीज़ ख़त्म होने के दहाने पर होती है, तो उसके अंदर कुछ अलामतें नज़र आती हैं। इसी तरह से जब दुनिया तबाह बर्बाद हो जाएगी, जब दुनिया ख़त्म होने के दहाने पर होगी, तो उसके अंदर भी कुछ अलामतें हैं जो हम देखेंगे। और याद रखिए, ये अलामतें वो हैं कि जो तालीमात इस्लामी में, यानी हदीस मकबूल में हमें नज़र आती हैं। रसूल खुदा फरमाते हैं कि जब ये दुनिया ख़त्म होने लगेगी, यानी क़यामत का वक्त होगा, तो उस वक्त याजूज माजूज और दज्जाल का खुरूज और सुफियानी का खुरूज और खुरासानी का क़याम और यमानी का ज़ाहिर होना है। हम इस प्रोग्राम के तवस्सुस से आप तक सिर्फ इतनी बात पहुंचाना चाहते हैं कि जब दुनिया ख़त्म होने लगेगी तो उस वक्त क्या होगा, वो हालात, वो वाक़यात, वो इल्मी मतालिब हम आप तक पहुंचाना चाहते हैं। अज़ान मोहतरम, नाज़रीन किराम, सबसे पहली जो बात हमें नज़र आती शद्दुम्मत के साथ सरवर कायनात की तालीमात में, अहादीस नबवी में, वो है दज्जाल का खुरूज। दज्जाल एक बदनाम ज़माना और एक लईन शख्सियत के जिसके ऊपर रसूल खुदा ने लानत भेजी है। हदीस नबवी में मिलता कि रसूल खुदा फरमाते अपने असहाब बाबा से मुखातिब होकर, ए मेरे सहाबियों, याद रखो ये दुनिया ख़त्म नहीं होगी मगर ये कि जब दज्जाल का खुरूज हो। असहाब ने फरमाया, या रसूल अल्लाह, ये दज्जाल कौन है? तो सरवर कायनात ने फरमाया कि दज्जाल वो है जो उस वक्त जाहिर होगा जब दुनिया ख़त्म होने के दहाने पर होगी, जब दुनिया बर्बाद होने के दहाने पर होगी, जब दुनिया का खात्मा होने लगेगा, तो उस वक्त दज्जाल नामी एक शख्स जाहिर होगा। असहाब ने पूछा, या रसूल अल्लाह, उसकी अलामत? रसूल खुदा ने फरमाया, हाँ, उसकी एक अलामत है, और वो अलामत ये है कि उसके माथे पर आँख होगी। जी हाँ, आपने सही समझ फरमाया, उसके माथे पर आँख होगी, और एक आँख उसकी खराब होगी। और रसूल खुदा ने फरमाया कि याद रखो, जब वो जाहिर होगा तो ऐसे वक्त में जाहिर होगा कि जब दुनिया में फिस्को फुजूर आम होगा, जब अच्छाई का लिबादा उड़े हुए
دنیا کے بدترین افراد ظاہر ہو جائیں گے، جب ہر طرف فسق و فجور ہوگا، جب ہر طرف گمراہی ہی گمراہی اور ضلالت ہوگی۔ جب اصحاب رسول نے یہ جملے رسول خدا کے زبانی سماعت فرمائے تو گھبرا گئے اور کہنے لگے، یا رسول اللہ، ایسے میں جب دجال خروج کرے گا تو اس وقت ہم کیا کریں؟ ہم کیسے دجال کے شر سے محفوظ رہیں؟ یاد رہے کہ ہمیں مزید جملے دیگر احادیث نبوی میں یہ بھی نظر آتے کہ رسول خدا نے فرمایا کہ یاد رکھو جب دجال خروج کرے گا تو اس وقت دنیا میں قحط ہوگا، دنیا میں غذا کی قلت ہوگی، دنیا میں خون خرابہ عام ہوگا اور ایک تہائی انسان ختم ہو چکا ہوگا۔ اصحاب رسول نے فرمایا، یا رسول اللہ، ہم کیا کریں کہ ہم دجال کے اس فتنے سے محفوظ رہ جائیں؟ سرور کائنات نے فرمایا، یاد رکھو سورہ کہف کی تلاوت۔ ہاں ناظرین کرام، سورہ کہف کی تلاوت، سورہ کہف کی تلاوت سے انسان دجال لعین کے فتنے سے محفوظ رہے گا۔ یہ سورہ کہف وہ سورہ ہے جس کے متعلق یہاں تک ملتا کہ اگر کوئی اس کی آخر کی 10 آیتیں بھی روزانہ پڑھے، اگر کوئی اپنے روٹین میں سورہ کہف کی آخر کی 10 آیتوں کو رکھے تو وہ قیامت کے دن خدا کی امان میں ہوگا اور دجال سے محفوظ رہے گا۔ جیسے کہ ہم نے بیان کیا کہ جب کوئی شے اختتامی مراحل کو طے کر رہی ہوتی ہے تو اس کے اندر کچھ علامتیں نظر آتی ہے۔ اسی طرح سے جب دنیا فنا ہو رہی ہوگی، جب دنیا تباہ ہو رہی ہوگی، جب دنیا کا خاتمہ ہونے لگے گا تو کچھ علامتیں ظاہر ہوں گی، اور انہی علامتوں میں سے ایک علامت جو کہ حدیث مقبول سرور کائنات کے تعلیمات میں ہمیں ملتی، اور سرور کائنات نے فرمایا کہ وہ یاجوج اور ماجوج ہے۔ جناب ذوالکفل علیہ السلام نبی اللہ، ہمارا لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو جناب ذوالکفل علیہ السلام پر کہ جن کی قبر مبارک ملک عراق کے شہر حلہ میں آج بھی زائرین کی زیارت گاہ بنی ہوئی ہے، کہ جن کا ذکر قرآن میں اور تاریخ اسلام میں جا بجا نظر آتا۔ جناب ذوالکفل کے بارے میں ملتا کہ ان کی قوم ان کے پاس آئی اور ایک دفعہ شکوہ کرنے لگی یاجوج ماجوج جو کہ خدا کی ایک مخلوق ہے ان کے حوالے سے، اور کہنے لگی، یا نبی اللہ، ہم یاجوج اور ماجوج سے پریشان آ گئے ہیں، آپ ہمارے لیے کوئی حل تلاش کیجئے۔ جیسے کہ قرآن کی آیت بھی ہے یاجوج اور ماجوج کے حوالے سے کہ خدا فرماتا ہے کہ جب ہمارے برگزیدہ نبی جناب ذوالکفل کے پاس ان کی قوم آئی اور کہنے لگی، ہم آپ کو اس کام کے عوض کچھ عطا کرنے کو بھی تیار ہیں اگر آپ ہمیں یاجوج ماجوج سے محفوظ رکھیں۔ تو کیا ہوا؟ جناب ذوالکفل نبی اللہ نے ایک حکم صادر کیا، کہا کہ خاص نوعیت کی ایک دیوار قائم کی جائے، اور تاریخ اسلام میں ہمیں ملتا کہ ایک خاص قسم کی دیوار تیار کی گئی جناب ذوالکفل کے حکم سے، جس کی نگرانی جناب ذوالکفل فرما رہے تھے، اور یہاں تک ملتا کہ وہ یاجوج ماجوج جو خدا کی ایک منفرد قوم کے بارے میں ملتا کہ ان کا ایک کان اتنا بڑا ہوتا کہ وہ اسے بچھا لیتے، اور ایک کان اتنا بڑا ہوتا کہ اسے وہ اوڑھ لیتے، جس وادی سے گزرتے اس کو تہس نہس کر دیتے، تباہ و برباد کر دیتے۔ ان کے جسم سے اتنی گندی بدبو نکلتی کہ لاکھوں میل دور افراد بھی ان کی اس بو کو سونگتے، اور یہ خدا کی وہ قوم ہے کہ جس کے بارے میں ملتا کہ جب قیامت
قریب ہوگی جب دنیا اختتامی مراحل کو طے کر رہی ہوگی تو اس وقت یاجوج ماجوج ظاہر ہوں گے اور وہ دیوار ڈھہ جائے گی اور یاجوج ماجوج باہر آئیں گے۔ ملتا ہے کہ یاجوج ماجوج خدا کی وہ مخلوق ہے جو قیامت سے پہلے جب ظاہر ہوگی تو جہاں جہاں سے گزرے گی اس جگہ کو برباد کرتے ہوئے گزرے گی، جس آبادی سے گزرے گی اس آبادی کو ختم کرتے ہوئے گزرے گی، جن باغات اور کھیتوں سے گزرے گی ان کی فصلوں کو پھلوں کو تباہ و برباد کرتے ہوئے گزرے گی۔ اور عزیزان محترم، ہمیں اس کے علاوہ اور بھی بہت سی علامتیں نظر آتی ہیں۔ ہمارے ساتھ رہیے گا اور انشاءاللہ آپ سے اگلی قسط میں بہت جلد ملاقات کریں گے اس عنوان کے ساتھ کہ قیامت سے پہلے کیا ہوگا۔